Yes, Mr. Kare. इनके बाद मैं आपको दूंगा वक्त है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम रहमतुल्लाह. हुजूर, एक हदीस के मुताबिक जो कि आपका कद ऊंचा है और माइक्रोफोन बहुत छोटा है आपसे. ये आप झुकें या इसको ऊंचा करें. एक हदीस के मुताबिक जो गालिबन तिरमिज़ी किताब दावात बाबू जामी दावात में है ना, अल्लाह ताला की असफ़ात 99 बयान होती हैं. और ये बात तो मुसलमानों में ख़ास तौर पे मेरे मुल्क में मशहूर हो गई कि अल्लाह ताला की असफ़ात या उनके अस्मा वो 99 हैं. लेकिन वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना के मुताबिक यूँ मालूम होता है कि अगर अस्मा हुस्ना को शुमार करना शुरू करें तो वो 99 से बहुत ज़्यादा हो जाते हैं. और फिर भी एक लिहाज से मुसलमानों में भी ये मशहूर किया गया कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असफ़ात भी 99 हैं. मेरे मुल्क में ये बात मशहूर है. तो इसके मुतालिक मैं गुजारिश करता हूँ कि हुजूर कोई वजाहत करें. बात ये है कि इस मसले पर इससे पहले मुसलमानों में फ़िरका बंदी भी हो चुकी है. बाज़ फ़िरके इस बिना पर अलग वजूद में आए कि वो कहते थे कि खुदा ताला की सिफ़ात लामहदूद हैं, और बाज़ क़दामत परस्त फ़िरकों ने बड़ी शिद्दत से उनका मुकाबला किया और मुखालफत की, उनको गैर मुस्लिम तक करार दे दिया, ये कहकर कि 99 से आगे खुदा की सिफ़ात नहीं जा सकती, हदीस से सिर्फ 99 साबित हैं. तो अमर वाक़या ये है कि खुदा ताला अगर लामहदूद है तो उसकी सिफ़ात भी लामहदूद होनी चाहिए, और सिफ़ात का इल्म महदूद हो सकता है. इसलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो सिफ़ात नाजिल हुई हैं, खुदा ताला की तरफ से बताई गई हैं, वो इसलिए नहीं कि खुदा ताला ने अपनी सारी सिफ़ात बयान फरमाई हैं, इसलिए कि इंसान में खुदा ताला की ज़्यादा से ज़्यादा जितनी सिफ़ात से राब्ते का इम्कान मौजूद था, वो सारी सिफ़ात हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोशन कर दी गई. गालिब का मिसरा है, देते हैं बादा ज़र्फ़ कदाखार देखकर. खुदा ताला तो अपने बंदे में उस हद तक जलवागार होता है जितना बंदे में उस जलवे को कबूल करने की ताकत है. तो इंसान जब खुदा ने डिज़ाइन फरमाया, जब ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में अपने दर्जा कमाल को पहुंच गया, तो उस वक्त खुदा जिस हद तक भी इस इंसान में मुनकिस हो सकता था वो सारा मुनकिस हो गया. लेकिन ये कहना कि उतना ही खुदा था उसके सिवा नहीं था, ये गलत है. इसलिए आप ये मौक़िफ़ ले सकते हैं कि हमें उन सिफ़ात से ज़्यादा का इल्म नहीं है जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया था, क्योंकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कामिल आदम और कामिल खलीफा हैं जिन पर अस्मा नाजिल हुए हैं. इसलिए अगर कोई ये दावा करे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर मुझे अस्माए इलाही का इल्म है, तो दावे में झूठा है. लेकिन अगर ये दावा करे कि इम्कान मौजूद है कि और अस्मा हों लेकिन हमारी इंसानी ताकत की इंतहा से बाहर हों, तो ये दावा गलत नहीं. समझे? अगर आप ये कहेंगे किसी 99 सिफ़ात मानने वाले को कि और सिफ़ात हैं जो 99 के अलावा हैं, तो आपको बताना भी तो पड़ेगा ना कौन सी सिफ़ात हैं. कौन सी सिफ़त बताएंगे आप? तो निकाल के दिखाएं. जो सिफ़ात के कायल थे कि ज़्यादा हैं, उन्होंने ये तरकीब शुरू कर दी थी कि कुरान करीम ने अल्लाह ताला के जो अफ़आल बताए कि खुदा ये करता है, ये करता है, ये करता है. मसलन ग़ज़ब नाज़िल करता है, उनका मुग़ज़िब एक सिफ़त हो गई, और खुदा ताला फलां काम करता है, फलां किस्म की बहुत सारी ऐसी सिफ़ात हैं खुदा ताला की जो सिफ़ात नहीं हैं. खुदा ताला की बाज़ सिफ़ात के इजहार में बाज़ फैसले सादिर हो रहे हैं, अवामिर हैं. उन सब को
ان لوگوں نے صفات میں بدلا اور ایک لمبی لسٹ بنا دی. وہ ایک محض دراصل تمسخر تھا صفات الہی سے، کیونکہ قرآن کریم نے جتنی باتیں بھی خدا تعالیٰ کے متعلق بیان فرمائی ہیں وہ ان ساری صفات کے تابع ہیں جو قرآن میں بیان ہوئی ہیں. اور صفات کا مضمون ایسا ہے کہ جس میں اگر آپ مزید غور کریں گے تو ایک اور حیرت انگیز بات آپ کو معلوم ہوگی کہ جو 99 صفات ہیں یہ خود بھی اپنے اندر لامحدود امکانات رکھتی ہیں، کیونکہ صفات کے تابع اور صفات ہیں، اور صفات کے کمبینیشن سے اور صفات بنتی ہیں. اگر آپ اس مضمون کو سائنٹیفکلی سمجھنا چاہیں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کو دنیا میں کتنے رنگ نظر آتے ہیں. آپ مختلف زبانوں میں جتنے رنگوں کے نام ہیں سارے جمع کر لیں، اس کے علاوہ بھی رنگ آپ کو نظر آتے رہیں گے. اور بنیادی طور پر صرف 5 رنگ ہیں. پہلے یہ کہا جاتا تھا، پھر پتہ لگا کہ نہیں 3 ہیں بنیادی طور پر، اور اب مجھے معلوم نہیں کہ آج کل سائنٹسٹ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن در حقیقت 3 رنگوں کے ہیر پھیر میں یہ سارے دنیا کے بے شمار رنگ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. اور جو مزے ہیں آپ کے کھانے پینے کے وہ لامحدود ہیں، وہ ان کو گن ہی نہیں سکتے آپ. اور صرف 4 فیکٹر ہیں آپ کے مزے معلوم کرنے کے، اس کے سوا ہے ہی کوئی نہیں. انہی کے سے مزے طے ہوتے ہیں. مثلا نمک ایک مزہ آپ کو پتا ہے، ایک میٹھے کا مزہ پتا ہے، اور ایک کڑواہٹ کا مزہ پتا ہے، اور ایک کھٹے کا مزہ پتا ہے. بس صرف 4 مزے آپ کو پتا ہیں خدا تعالیٰ نے مہیا. لیکن ان کے ساتھ کچھ اور فیکٹرز مل کر اور ان کے کم اور زیادہ ہونے کے نتیجے میں لامحدود مزے بن جاتے ہیں. مثلا جب ایک چیز ٹھنڈی ہو وہ بھی ایک مزہ بناتی ہے، گرم ہو وہ بھی ایک مزہ بناتی ہے. حالانکہ براہ راست نہ گرم مزہ ہے نہ ٹھنڈا مزہ ہے، مزے یہ 4 ہی ہیں دراصل. اور اس کے علاوہ سافٹنس یا ہارڈنس، برٹلنس یا سٹیکینس، وسکوسٹی کسی چیز کی، اس کا لیکوڈ ہونا یا سالڈ ہونا، یہ سارے فیکٹرز ایڈ کریں اور ایک دوسرے سے ضرب دیں تو وہ جو 4 مزے ہیں آپ کے 4 نہیں رہتے بلکہ 4 کروڑ بھی بن جائیں تو ابھی بھی آپ کہہ نہیں سکتے کہ اور مزہ پیدا نہیں ہوگا. تو صفات باری تعالیٰ کو جب آپ 99 دیکھتے ہیں تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تھوڑی صفات بتائی گئی اور بہت ساری صفات محدود ان سے رکھ لی گئی الگ. امر واقعہ یہ ہے کہ ان 99 صفات میں لامتناہی صفات الہی کے امکانات بیان ہو گئے ہیں، اور ان کے کمبینیشن سے پھر مزید صفات وجود میں آتی ہیں، یا ان کے عدم سے بعض صفات وجود میں آتی ہیں. سورہ فاتحہ میں 4 صفات بیان ہوئی ہیں صرف، اور سورہ فاتحہ ام القرآن ہے. تو اگر سورہ فاتحہ میں باقی صفات بیان ہی نہیں ہوئی تو ام القرآن کہاں سے ہو گئی؟ جب آپ اس پر غور کریں گے تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ ان 4 صفات کے اندر خدا کی ساری صفات آ جاتی ہیں جو قرآن میں بیان ہوئی یا جو رسول اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی روشنی میں روشن کی گئی. غضب کا ذکر ہے نا سورہ فاتحہ میں، اور زوال کا ذکر ہے، ضلالت کا. اور اگر کوئی مغضب نہیں ہے تو غضب کیسے نازل کرتا ہے، یہ سوال اٹھے گا. اور جو 4 صفات ہیں ان میں غضب کی کوئی نہیں. لیکن صفت رحم جب عمل درآمد چھوڑے تو اسی کا نام غضب ہے، اور صفت رحیمیت جب آپریشن چھوڑتی ہے تو اسی کا نام ضلالت ہے. اس کی تفصیل میں نے کچھ اپنے سورہ فاتحہ کے درس میں جو یہاں میں دیتا ہوں اس میں بیان کی تھی. تو یہ تو صرف بہت معمولی مثال ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ صفات باری تعالیٰ پھوٹتی ہیں بعض دوسری صفات سے اور بالآخر رحمانیت میں جا کے ختم ہو جاتی ہیں. تبھی قرآن کریم فرماتا ہے کہ رحمانیت کی صفت سب صفات پر حاوی ہے. اس کا یہ بھی ایک مطلب ہے کہ سب صفات اس میں سے پھوٹ رہی ہیں. تو اس لیے 99 والا مضمون پھر 99 نہیں رہتا، وہ بہت لامحدود ہو جاتا ہے، انسانی تصور سے کی حدوں سے آگے نکل جاتا ہے. اور جب کہا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 99 بیان کی
تو جہاں تک ہم لوگوں کا تعلق ہے ہم تو ان 99 کی کنہ کو پہنچ نہیں کے بھی سکتے، اور جس رسول پر 99 صفات کا خدا ظاہر ہوا ہے اس کی کیفیات کا، اس کے ظرف کا اندازہ کریں کہ ہمارے مقابل پر تو لامحدود ظرف کہلانا چاہیے۔ سمجھیں؟ ان لوگوں سے مناظرے کرنے کی بجائے ان کو ان باتوں کا عرفان سمجھائیں۔ یہ ہے جو ضرورت ہے، احمدیت کو یہ چیز دینی چاہیے غیروں کو۔